السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین اہل حدیث میں چھپا ہوا نیا سلمان ندوی ایمان چور مال چور بھروسہ چور یہ طلحہ پلی سنبھلی یہ اخوانی ہے اہل حدیثوں میں چھپا ہوا اور یہ کیسے اہل حدیث کے قیمتی پیسے کو محنت کے پیسے کو حلال پیسے کو لوٹ رہا ہے برباد کر رہا ہے چندے کر کر کے اپنا گھر بھر رہا ہے اس کی گواہی آئیے سنبھل کے ہی معتبر اہل حدیثوں کی زبان سے سن لیتے ہیں کہ یہ اہل حدیث میں چھپا ہوا اخوانی کیا حرکتیں اور سازشیں کر رہا ہے۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے اخوانی ٹولہ ہے وہ اسماعیل لنگڑا اندھیری کا جو امام حنیفہ کو کافر کہتا ہے اور حضرت علی کے دفاع کے نام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا ہے نعوذ باللہ استغفر اللہ اور شیعوں کی عبادت کرتا ہے شیعوں والی دعائیں کرتا ہے اور وہ ندیم علوی پلیت میرا روڈ اور منہج سعودی میں بیٹھ کر چندے کرواتا ہے کرتا ہے یہ ان کی پوری ٹیم ہے جو یہ چندے کا گیم کرتی ہے اور کوئی ان کو پکڑ نہ پائے تو اس لیے وہ دوسروں پہ الزام و تہمتیں لگانا شروع کر دیتے ہیں لیکن چور کے شور مچانے سے پبلک سمجھ جاتی ہے کہ کون چور ہے۔ آئیے طلحہ سنبھلی جو بہت بڑا محقق و دائی بننے کی کوشش کرتا ہے لیکن اصل میں یہ چھپا ہوا اخوانی ہے خود اس کے ایریے کے لوگوں کو معتبر لوگوں کی گواہی سنی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خیریت سے؟ جی اللہ شکر آباد صحیح نہیں آ رہی تھی، کٹ کر رہی تھی۔ ہاں وہ اصل میں جو سنبھل کی جو مسجد بن رہی تھی نا دلشاد مولانا دلشاد والی تلا جس میں چندہ کرتا ہے، ہاں ہاں ہاں، اب وہ میں نے بولا تو سوشل میڈیا پہ سب جگہ پھیل گئی بات کہ 15 سال ہو گئے مسجد کا چندہ ہو رہا مسجد بن نہیں رہی ہے، تو اب وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے وہ مشہور کر رہے کہ وہ آر ایس ایس اور مسلمانوں کا مسئلہ بن گیا اس لیے مسجد بننے نہیں دے رہی گورنمنٹ۔ اچھا آپ کو گورنمنٹ نے گورنمنٹ تو بننا دے رہے لیکن وہاں سے تھوڑی سی ہندو سے وہ ہوئی تھی کرا انہوں نے ہرائی بند سب جان بوجھ کے انہوں نے کھیل بگاڑ گیا سب انہوں نے ہرائی بند کرا جماعت اسلامی کا لگ گیا تھا اس میں شمسلک مولوی شمسلک انہوں نے کرا 9 لاکھ چندہ کر کے وہ ویڈیو بج گیا۔ اچھا شمسلک کا تو یہ شاگرد ہے نا تلا پلی؟ ہاں شمسلک کا ساری رہتی ہے۔ ہاں تو یہ سب ان کا یہی کام ہے سالوں کا سعودی سے ادھر سے چندہ لینا، سب جماعت اسلامی کے ہیں۔ ہاں یہ عوام کو معلوم نہیں ہے بات، آپ پتا کیوں نہیں رہے ہو؟ سب کو پتا ہے لیکن وہ وہاں جو آدمی ہے نا ہمارے یہاں سے 3-4 کلو میٹر پڑتی ہے وہ مسجد، میرا بہت جانا آنا تھا۔ اب جو مسجد کے جن کے مسجد کے جو متولی ہیں جی وہ بہت پکے لے تھے لیکن وہ جو ہے نا وہ بس اب نکلتے ہی نہ کہیں، وہ بولا میں کیا کروں، میرے تو بس کیا ہے نا، میرا عمر ہوئی کافی ان کی 70-80 سال کی عمر ہوئی ہے۔ ہاں تو مطلب سالی اخوانیوں نے ان کو کیپچر کر لیا۔ ہاں تو وہ تو ہے گھر بولا بھی آ رہی جانے جیسے کہیں گے جانے، تو کم سے کم ان کو بولیے کہ نا یہ اتنے چندے کر رہے ہیں ان سے حساب کتاب تو لیجیے۔ کوئی حساب نہ لے رہا ہے وہ، ایسے ہی میں نے کئی دفعہ ٹوک دیا، کوئی حساب نہ لے رہا ہے، کوئی بھی کئی دفعہ ٹوک دیا میں نے۔ اچھا وہاں جمعیت ومیت اپنی کچھ نہیں ہے؟ نہ وہاں جمعیت کچھ نہ، ایسے ہی جمعیت کا ہی معاملہ بس اپنے اور سب کہیں سے بھی کر لو، مرد آباد میں یا مرد آباد کی جمعیت وہ بھی ایسی ہے کسی کو لکھ کے تصدیق دے دیتی ہے وہ۔ مراد آباد میں جمعیت کہاں پر ہے؟ مرد آباد میں جمعیت۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خیریت سے؟ جی اللہ شکر آباد چھڑانے کے لیے۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خیریت سے؟ جی اللہ شکر آباد صحیح نہیں آ رہی تھی، کٹ کر رہی تھی۔ ہاں وہ اصل میں جو سنبھل کی جو مسجد بن رہی تھی سنا آپ نے محترم سامعین اکرام، یہ تلا اخوانی چھپا ہوا اخوانی اہل حدیثوں میں گھسا ہوا اخوانی یہ چندے کا گیم کرتا ہے، چندے سے اپنا گھر چلاتا ہے اور ابھی تازی رپورٹ ہے کچھ دنوں پہلے کی کہ یہ نکمہ حالی ٹھیک رہا اپنی عورت کی ڈیلیوری کے لیے بھی چندہ مانگ رہا تھا۔ آخر یہ کرتا کیا ہے نکمہ حالی ٹھیک رہا؟ کہ اس کو حدیث نہیں معلوم کہ حالی ٹھیکروں پر فرشتے لعنت کرتے ہیں؟ اور سنا آپ نے کہ وہاں کے معتبر اہل حدیث یا اہل حدیث جماعت یا اہل حدیث عوام خود ان کے اس چندے والے گیم سے پریشان ہیں۔ تو یہ ندیم علوی پلیت میرا روڈ اور یہ منہج خان میرا روڈ جو سعودی میں بیٹھ کر ان کے چندے کرواتا ہے اہل حدیث کے نام پر، یہ بات میری سعودی تک پہنچنا چاہیے، جالیات تک پہنچنا چاہیے،
ये जाहिल चमार बोलता है कि इसकी जालियात में बहुत पहचान है, तो मैं भी देखना चाहता हूँ कि आखिर जालियात में से कौन लोग इसे चंदा करा कर देते हैं। उन तक मेरी ये बात, ये ऑडियो आप पहुँचाए। और ये इस्माइल लंगड़ा अंधेरी वेस्ट का, ये भी इनके साथ मिला हुआ है। इनकी पूरी टीम का ही यही गेम है, लोगों से सिर्फ चंदे मांगना। बहुत सारी शिकायतें हैं, और ये कोई मस्जिद मदरसे के लिए चंदा नहीं करते हैं, बल्कि मस्जिद मदरसे या दीन के काम के नाम पर अपने घर के लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपने अहल वयाल के लिए चंदे करते हैं। और बेशुमार शिकायतें हैं, बारी बारी से इंशाल्लाह हम उसका भी भांडा फोड़ेंगे। फ़िलहाल आपने समाअत फरमाया, संभल के ज़िम्मेदार लोग, कट्टर अहले हदीस लोगों ने गवाही दी कि ये इख्वानियों का शागिर्द है, इख्वानी है ये। इस इख्वानी को पहचानो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जमात अहले हदीस और अहले हदीस अवाम के कीमती पैसे की हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।